داڑھی رکھنا سنت ہے، اگر داڑھی نہ رکھے تو کیا یہ گناہ ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جنہوں نے دنیا میں داڑھی نہ رکھی ان کو جنت میں داڑھی ہوگی، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جس نے داڑھی نہیں رکھی اس کا درود نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچتا، کیا یہ سچ ہے؟ نمبر ایک، داڑھی رکھنا سنت نہیں ہے، واجب ہے۔ داڑھی رکھنا لازم ہے، سنت نہیں ہے، اس سے بڑا ہے۔